नाजरीन को आरफ किसाना के चैनल पर खुश आमदेद और अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में हम एक मरतबा फिर वर्क परमिट के हवाले से बात करेंगे। एक तरफ हुकूमत जो है वो वर्क परमिट की नई तनख्वाह के हवाले से कानून साजी करने का इरादा रखती है, लेकिन साथ ही हुकूमत की अपनी सफ़ों में इस हवाले से जो है वो इख्तलाफ पाया जाता है। और यहाँ एक टेलीविज़न के प्रोग्राम में जो हुक्मरान जमात इसके जो यूथ विंग के सरबराह हैं, उन्होंने माइग्रेशन के वजीर जिनका ताल्लुक उनकी अपनी जमात से है उनसे खासा डिबेट किया है और हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो इन चीज़ों में तब्दीली लाए। अब इन सब की तफसीलात आपकी खिदमत में हम पेश करेंगे। इन तमाम तर तफसीलात की तरफ जाने से पहले ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि स्वीडिश पार्लियामेंट में इस बिल पर मार्च से पहले बहस नहीं हो सकेगी। पहले हुकूमत का ख्याल था कि पिछले साल नवंबर में ये बिल पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। इसके बाद फिर ख्याल था कि अभी इस जनवरी में ये पार्लियामेंट में बिल भेजा जाएगा और जब ये मंजूर हो जाएगा तो नया कानून बन जाएगा कि तनख्वाह जो है वो 90% होनी चाहिए। लेकिन अब जो है वो स्वीडिश पार्लियामेंट की जो नई लिस्ट जारी हुई है जिसमें जो कानून यहाँ पे जिन पे बहस होनी है उनमें ये जनवरी में शामिल नहीं है। अब ये जो है वो इसमें ताख़ीर हो गई है और ये ताख़ीर एक लिहाज से बेहतर है। अब जो सोशल इंश्योरेंस कमेटी जो है वो 17 फरवरी यानी 17 फरवरी से इस पे काम करना शुरू करेगी और फिर 11 मार्च को ये बिल जो है वो पार्लियामेंट की मनसूबाबंदी की कमेटी के पास भेजेगी और फिर इसके बाद जो है वो पार्लियामेंट में बहस होनी है। लेकिन अभी भी वोटिंग की कोई तारीख मुकर्रर नहीं है, तो जब वोटिंग की तारीख मुकर्रर होगी तब जाके जो है इसके बाद फिर ज़ाहिर ये बिल पास हो सकेगा और फिर कानून बनेगा कि तनख्वाह जो है वो 90% होनी चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि अभी तक जो 80% तनख्वाह वाला कानून है यही जो है वो नाफिज है और नाफिज रहेगा। और दूसरा ये था कि इसमें अभी दो और चीज़ें हैं जिन पे हुकूमत को भी चीज़ वाज़ेह करनी है कि वो कौन से ऐसे शोबे हैं, पेशे हैं जिनको जो है वो इससे मुस्तस्ना एग्जेम्प्ट किया जाए। और ये हुकूमत की तो ख्वाहिश थी, ये मॉडरेट पार्टी की इसके एसडी के साथ मिलके कि वर्क परमिट के लिए 100% तनख्वाह होनी चाहिए जो स्वीडन की मीडियन या उस सैलरी है। लेकिन इसमें लिबरल पार्टी ने जो है वो अहम रोल अदा किया और उन्होंने कहा कि नहीं 90% होनी चाहिए। तो मुख्तसर ये है कि अभी जनवरी में ये बिल पार्लियामेंट में नहीं जा रहा, ये मार्च में जाएगा और इसके बाद हम देखेंगे कि कब इस पे वोटिंग होती है। हुकूमत का ख्याल ये है कि इस साल जून की पहली तारीख से इस नई तनख्वाह के कानून को जो है वो नाफिज करें। तो अब बाकी जो तफसीलात इस हवाले से हैं वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। आप जानते हैं कि जो हुकूमत है वो इस साल जो तनख्वाह है वर्क परमिट की उसमें तब्दीली लाना चाहती है और जून से वो चाहती है कि इसका नफाज हो। और उसका मकसद ये होगा कि जो स्वीडन की औसत तनख्वाह है, मीडियन सैलरी है, उसका कम से कम 90% होना चाहिए। तो वो मतलब कहने का मतलब है कि जून 2026 से वर्क परमिट के लिए जो कम से कम तनख्वाह है वो 33,390 यानी तकरीबन 34,000 के करीब करीब हो जाएगी। इस वक्त ये तनख्वाह जो है वो 30,000 है। अब ये काफ़ी ज़्यादा इजाफा है, तकरीबन 4,000 स्वीडिश क्रोन का काफ़ी ज़्यादा इजाफा है। हुकूमत ने इस के हवाले से जो है वो अपना बिल फाइनल कर लिया है और वो वोटिंग किसी भी दिन जो है वो पार्लियामेंट से इस पे करवा सकती है। अब इस कानून से वो क्या हासिल करना चाहते हैं? माइग्रेशन के जो वजीर हैं यॉन फैसल, उन्होंने इसका दिफा करते हुए ये कहा है कि इमिग्रेशन जो है वो मुनसिफाना होनी चाहिए, इसमें इस्तेहसाल नहीं होना चाहिए, इसमें कंट्रोल सख्त होना चाहिए। हुकूमत चाहती है कि जो जाली नौकरियां हैं, जाली वर्क परमिट पे जो लोग आते हैं वो रास्ता बंद हो। नंबर दो, जो लोग कम तनख्वाह पे स्वीडन में आते हैं उनका इस्तेहसाल ना हो, वो यहाँ पे आके कम तनख्वाह पे जब रहते हैं तो वो गुजारा नहीं कर पाते। इसके बाद यह है कि वर्क जो की सिचुएशन है वो बेहतर हो और इस सब को रोका जाए। और चौथा यह है कि इसमें आला तालीम याफ्ता हाई स्किल्ड वर्कर्स जो हैं उनकी हौसला अफजाई कीजिए, ये हुकूमत का मौक़िफ़ है। अब इस हवाले से वो जिन शोबों में वर्क परमिट कम मिलेंगे या बंद हो जाएंगे, उसमें बहुत से ऐसे शोबा जाते हैं जिनकी तनख्वाहें इतनी ज़्यादा नहीं हैं और जो लोग उस तनख्वाह की हद को पूरा नहीं कर सकेंगे वो भी उसमें जाएंगे। और दूसरा, वो इदारे या वो कंपनीज जो पहले से किसी संगीन जुर्म में हों या
جن پہ کسی قسم کا جو ہے وہ ریڈ مارک ہو، ان کے ورک پرمٹ کا بھی مسئلہ بنے گا، اور وہ لوگوں کو جو ہے وہ ورک پرمٹ ایشو نہیں کر سکیں گے۔ اس نئے بل میں دو نئے جرائم جو ہیں ان کو بھی شامل کر رہے ہیں جو پہلے ورک پرمٹ کے قانون میں نہیں تھے۔ اس میں پہلا جو ہے وہ یہ ہے کہ غیر ملکی لیبر کا استحصال، ایکسپلائٹیشن، جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان کی ایکسپلائٹیشن نہیں ہونی چاہیے۔ دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ورک پرمٹ کی جو خرید و فروخت ہے، ٹریڈنگ ہے، وہ بھی بند ہو جائے گی۔ ٹریڈنگ زیادہ شاید اس وقت تھی جب تنخواہ 13,000 کے قریب تھی، اب اتنے زیادہ 34,000 پہ 30,000 پہ ٹریڈنگ شاید نہ ہو، لیکن حکومت کے پاس یقیناً اس کے ذرائع یا اس کی جو ہے وہ زیادہ معلومات ہوں گی۔ اور دوسرا یہ کہ غیر قانونی طور پہ اگر کسی غیر ملکی کو ملازمت دے گا تو اس کی فیس دگنی کر دی جائے گی۔ تو یہ اس طرح کی جو اصطلاحات لا رہے ہیں، لیکن ساتھ جو EU بلو کارڈ والے ہیں ان کے لیے مثبت خبر ہے کہ ان کی جو مدت ہے وہ 2 سے 4 سال کر دی ہے۔ اب یہ اس کی قانون سازی ہو رہی ہے، لیکن اب بھی اس کی قانون سازی میں رکاوٹ ہے، کیونکہ جو کونسل آف لیجسلیشن ہے، یہ بل پارلیمنٹ میں جانے سے پہلے ان کے پاس جائے گا، اور انہوں نے اس پہ جو اعتراض اٹھایا ہے کونسل آف لیجسلیشن نے، انہوں نے اس کو اپروو کرنا، پھر پارلیمنٹ میں جانا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ایکسپلائٹیشن آف دا فورن لیبر، غیر ملکی جو ورکر ہے اس کی ایکسپلائٹیشن کی تعریف واضح نہیں ہے، کیا اس سے مراد کیا ہے، کس طرح سے حکومت چاہتی ہے کہ اس کو ختم کیا جائے، اور قانون میں یہ صاف نہیں لکھا کہ مقدمہ کس پہ چلے گا اگر ایکسپلائٹیشن ہو رہی ہے، صرف امپلائر پہ چلے گا یا ریکروٹنگ ایجنٹ پہ چلے گا یا فائدہ اٹھانے والے سبھی شامل ہوں گے۔ تو کونسل نے یہ کہا ہے کہ یہ اس میں ابہام ہے، اس میں کوئی چیز واضح نہیں ہے، اس لیے ہم اس موجودہ قانون کو سپورٹ نہیں کر سکتے۔ یعنی انہوں نے کہا جی کہ اس کو واضح کرنا ہوگا، اس کی یہ خامیاں دور کرنی ہوگی، پھر ہی ہم اس کے بارے میں اپنی کوئی رائے دے سکتے ہیں۔ تو کونسل آف لیجسلیشن کا یہ اعتراض بہت اہم ہے، اور اگر یہ اعتراض برقرار ہوا تو پھر ورک پرمٹ کی نئی تنخواہ کا بل پارلیمنٹ سے پاس ہونا مشکل ہوگا۔ لیکن جب تک یہ کونسل کے اعتراض کو دور نہیں کرتے یہ نہیں کر سکیں گے، تو اس طرح سے یہ 90% تنخواہ والا معاملہ ابھی لٹکا رہے گا جب تک یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اور دوسرا اس میں جو ماڈریٹ پارٹی کا جو یوتھ ونگ ہے، ان کے جو سربراہ ہیں ڈگلس تھور، انہوں نے اس پہ سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہے وہ حکومت جو اس میں تبدیلیاں لا رہی ہے، کہ انہوں نے جو ٹریک چینج کا جو قانون تبدیل کیا ہے وہ بھی غلط ہے۔ لوگ یہاں پہ اگر آ کے ٹریک چینج کر کے کام کر کے رہ رہے تھے تو حکومت کیوں کہہ رہی ہے کہ وہ غلط ہے، اور لوگوں کو یہاں سے واپس بھیجنے کے لیے حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جو لوگ پہلے اسائلم سیکرز تھے انہوں نے ورک پرمٹ لیا، وہ کام کر رہے تھے، ٹیکس دے رہے تھے، تو اس کو ختم نہیں کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا جی کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں اگر وہ ٹیکس دے رہے ہیں اور ان کا امپلائر بھی ان کو جاب دے رہا ہے اور تنخواہ کے ساتھ ان کو رکھ رہا ہے، تو یہ چیز ختم ہونی چاہیے۔ اس لیے جو ماڈریٹ پارٹی کا جو یوتھ ونگ ہے اس کے جو سربراہ ہیں ڈگلس تھور، انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ایسے لوگوں کو ڈپورٹ نہیں کرنا چاہیے، اور سویڈن کو اپنے وعدوں کا پاس کرنا چاہیے، اور وہ لوگ جو یہاں پہ رہ کے کام کر رہے ہیں ان کو مجبور نہیں کرنا چاہیے کہ وہ جو ہے وہ ایک مشکل زندگی کی طرف جائیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ورک پرمٹ کی جو تنخواہ بڑھائی جا رہی ہے یہ بھی غلط ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ورک پرمٹ کی تنخواہ جو ہے وہ 25,000 ہونی چاہیے، 25,000 سویڈش کرون ہونی چاہیے۔ اس وقت 30 ہے، حکومت 34 کرنا چاہتی ہے، لیکن ڈگلس تھور جو یوتھ ونگ کے ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو نئی تنخواہ جو ہے وہ 25 ہونی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت مناسب ہے، اور عموماً یہاں پہ جو جابز ہیں وہ تقریباً اتنی تنخواہ پہ ہی ملتے ہیں، 30 پہ بھی جو ہے وہ عام جابز نہیں ملتے۔ تو میں بھی ذاتی طور پہ ڈگلس تھور جو ہیں اس کے یوتھ ونگ کے سربراہ ماڈریٹ پارٹی کے، میں ایگری ہوں، اور میرا خیال ہے کہ شاید آپ بھی ایگری ہوں گے، آپ اپنی رائے ضرور لکھیے۔ لیکن حکومت کا موقف اس حوالے سے بالکل مختلف ہے۔ جو ماڈریٹ پارٹی کی جانب سے وزیر مائیگریشن کے جون فشل، انہوں نے کہا جی کہ جو ٹریک چینج ہے سپور بھی تھے، اس کا غلط استعمال ہو رہا تھا، اس لیے ہم اس کو ختم کیا ہے، اور اب ان کو اپنے ملک سے جا کے اپلائی کرنا پڑے گا۔ تو آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی یہ بل منظور نہیں ہوا، جب بل منظور اگر ہو گیا تو پھر یہ جو ہے وہ جون سے نافذ العمل ہوگا، اور اس میں جو ماڈریٹ پارٹی کی یوتھ ونگ کی جانب سے اعتراضات اور جو لیجسلیشن کی کونسل ہے اس کی طرف سے جو اعتراضات ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ تو اس ولاگ کے حوالے سے بھی اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے، آپ کو یہ کیسا لگا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔